साडे मुल्क दा नां की है ते इहनूं बनाया की जा रहा है? हर गली च शिरक दा अड्डा, हर चौंक च शिरक दा अड्डा। इत्थे भी बाबे नूं सजदा, इत्थे भी कबर नूं सजदा, इत्थे छल्ला, इत्थे कड़ा, इत्थे धागा। यार वैसे सोचो हाँ किहड़ा शिरक है जिहड़ा साडे मुल्क अंदर नहीं। तवज्जो मेरे वाल रखो भाई, ये किहड़ा कोई लड़ाई झगड़ा है? कोई भाभी सुन्नी बरेलवी देवबंदी छड्डो इन्हां गल्लां तो बालातर हो के नबी इस्लाम दी सीरत सुनो। साडे मुल्क दा नाम है पाकिस्तान और हौली हौली असीं इहनूं बनांदे जा रहे हैं शिरकस्तान। कारी इसहाक साहब और इन्हां दी पूरी टीम दा पैगाम ये वे, अल्लाह दे बंदो इस पाकिस्तान नूं शिरकस्तान ना बनाओ। रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने जिहड़ा 10 किस्म दा शिरक खत्म कीता है ना, वो तकरीबन सारियां शक्लां साडे मुल्क च पाईयां जा रही ने। चलो यार अरब दे बद्दू वो लोग ते शिरक इसलिए करते सन कि उन्हां कोल कुरान नहीं सी आया, उन्हां कोल रहमतुल लिल आलमीन नहीं सुनाए। ते साडे कोल कुरान भी मौजूद है, रसूल पाक दी सीरत भी मौजूद है, रसूल पाक दे इरशादात भी मौजूद ने। फिर भी अगर शिरक होए ना तो फिर अरब दे बद्दुआं नालों भी बदतर जिंदगी है। रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने 10 किस्म दा शिरक खत्म फरमाया है। मिलके बोलो किन्ने किस्म दा? सारे बोलो किन्ने किस्म दा? 5 किस्म दा शिरक करदे सन कुरैशे मक्का, 4 किस्म दा शिरक करदे सन अहले किताब और 1 शिरक करदे सन मुनाफिकीन। 10 किस्म दा शिरक नबी पाक ने खत्म कीता है। मेरे प्यारे भाईओ किवें खत्म कीता है? किन्ना नबी इस्लाम नूं दुख दिता गया। मैं जिहड़े लोग दरबारां ते सजदा करदे ने, मज़ारां ते सजदे करदे ने, शिरकिया धागे छल्ले कड़े तवीज़ पाई फिरदे ने, मैं उन्हां कोलों यार स्टेज ते बैठ जाओ, ऐ हुण जाण दा सिलसिला बंद कर दिओ। जिहड़े अज भी जहलाना जिंदगी बसर कर रहे ने, शिरकिया तवीज़ पा रहे ने, दर दर ते डिगदे ने, मैं उन्हां नूं पुछना साडे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबतुल्लाह दे सामने नमाज पढ़ रहे सन ते रसूल पाक अलैहिस्सलाम दी कमर मुबारक ते जिहड़ी गंदी उजरी रखी गई, इन्हां नबी पाक नूं सताया गया अल्लाह दी तौहीद दी खातर। तू आप दियां कुर्बानियां दा की मुल पाया जे दर दर ते जाके दुर दुर करवांदा फिरना है? रसूल पाक अलैहिस्सलाम दी गर्दन मुबारक अंदर चादर पा के पेच दे के रसूल पाक अलैहिस्सलाम दियां रगां मुबारक जाहिर हो गई, आप दी गर्दन मुबारक सुर्ख हो गई, हलक मुबारक सुर्ख हो गया। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगे अतक़तुलून रजुलन अन यक़ूल रब्बी अल्लाह। यार जेड़ा बंदा अज भी ये शिरक कर रहा है और सारियां किस्मां ही मौजूद ने, बल्कि रसूल पाक अलैहिस्सलाम नूं इन्ना सताया गया जो सफरे ताइफ कीता। पढ़िया जी ना सफरे ताइफ, आप अलैहिस्सलाम दा जूता मुबारक खून दे नाल आप दे पांव दे नाल जम गया, मिल गया। गमाशते गुंडे रसूल पाक अलैहिस्सलाम दा मजाक उड़ा रहे ने। तो मेरे प्यारे भाईओ, असी जड़ियां इस सालाना सीरतुन नबी दे प्रोग्राम करवाने आ, इन्हां नौजवानां दा इक्को ही पैगाम है, अगर अकीदा तौहीद नहीं, इन्हां जुब्बियां कुब्बियां दस्तारां दा कोई फायदा नहीं। रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने बड़े सदमे बड़ियां तकलीफां दे नाल साडे तक दीन पहुंचाया है। मैं तुहाडे कोल एक सवाल करना, उदों नबी अलैहिस्सलाम दे कलेजा पाक दी की हालत होएगी, दिल दी की हालत होएगी जिदों बदर दे मौके ते रसूल पाक अलैहिस्सलाम दा अपना चेहरा भी खून नाल लथपथ है, दंदान मुबारक भी शहीद ने ते 70 सहाबा दियां मय्यतां रसूलुल्लाह दे सामने पईयां। और आपने फरमाया वो कौम किवें कामयाब हो सकती है जिन्हां ने अपने रसूल नूं जख्मी कर दिता, उन्हां दे दंद मुबारक शहीद कर दिते। अल्लाह पाक ने फरमाया सोनिया ये फैसले कामयाबी नाकामी दे तेरा काम नहीं, तेरा काम है पहुंचाना, ये मामला साडी सुपुर्द है। अच्छा फिर ईमानदार ना दसो, चोटी दे 70 कारी फराडिये आए, काफिर आए, उन्हें कहा जी अपने बच्चों को कुरान पढ़ाना है। नबी अलैहिस्सलाम ने 70 कारी दे दिते। बहावलपुर दे बस यो हथ जोड़ने जायज हुंदे ते मैं हथ जोड़ देंदा जे कोई देवबंदी, कोई बरेलवी, कोई शिया, कोई भी इत्थे इंसान बैठा है ते मैं हथ जोड़ के उहदे कोलों पुछदा कि तू अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दियां कुर्बानियां दा की मुल पाया? उदों पैगंबर दी की हालत होनी है जो नबी पाक नूं खबर मिली होएगी कि मेरे कुरान दे 70 दे 70 कारी इन्हां ज़ालिमां शहीद कर दिते ने। हत्ता कि नबी पाक अलैहिस्सलाम दे कत्ल दे मंसूबे हजरत यज़दानी शहीद पढ़दे हुंदे सन ना,
وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے قتل دے منصوبے بنا رہے نے، کہتے میرے پیغمبر علیہ السلام دی بیٹی دے پیٹ اندر نیزے لگا رہے نے، کہتے میرے پاک پیغمبر نو ہجرت مجبور کر دیتا ہے۔ 2 مہینے میرے پاک پیغمبر علیہ السلام دے گھر اندر چولہے چ اگ نہیں جل رہی۔ آؤ لوگوں، نبی علیہ السلام نے 10 طرح دا شرک ختم فرمایا ہے۔ اس پاکستان نو پاکستان رہن دیو، نو شرکستان نہ بناؤ۔ قریش مکہ 5 قسم دا شرک کر دے رہا ہے۔ اے جڑے اہل کتاب یہود و نصارہ 4 قسم دا شرک کر دے رہا ہے۔ منافقین 1 قسم دا شرک کر دے رہا ہے۔ 10 قسم دا شرک مٹایا ہے۔ اچھا یار گل سنو، جدوں دے تسی کانفرنساں چ غیر سنجیدہ ہو گئے ہو نا، اور بالکل شغل میلے دا ماحول بن گیا نا، تہاڈی گل نہیں میں کردا، پڑھ لو پئی ہے، غصہ نہ کریو۔ کئی کانفرنساں میں وینا انساناں والی گل ہی کوئی نہیں، اسٹیج تے انساناں والی گل کوئی نہیں، کوئی سنجیدہ گل کر کے ویکھ لو، ہضم نہیں ہوندی۔ ہن ماشاءاللہ تسی کنے پروگرام سنتے رہندے ہو، تہاڈے چو ایک بندہ بھی کھڑا ہو کے مینوں 10 قسم دے شرک دس سکدا ہے؟ وہ اس گل تے کدی غور تے کرو کہ نبی علیہ السلام دیا صادق الامین بھی کوئی نہیں، معصوم بھی کوئی نہیں، پیارا بھی کوئی نہیں، رحم دل بھی کوئی نہیں، پھر میرے پیغمبر علیہ السلام دی جان دے دشمن کیوں بڑے؟ پھر میرے پیغمبر علیہ السلام نو ہجرت مجبور کیوں کیتا؟ صحابہ نو صحرا تے کیوں لٹاندے رہے؟ صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اللہ دی توحید وال بلایا ہے۔ ہن توجہ فرمانا، جڑا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک ختم کیتے نے، قریش مکہ دے 5 شرک۔ سب تو پہلے ایک قریش مکہ فرشتیاں دی پوجا کر رہے نے، فرشتیاں نو اللہ دیاں بیٹیاں کہہ رہے نے، فرشتیاں نو عالم الغیب کہہ رہے نے، فرشتیاں نو اختیار دا مالک سمجھ رہے نے، اور فرشتیاں نو اپنے تے اللہ دے درمیان وسیلہ سمجھ رہے نے۔ رسول پاک علیہ السلام نے فرشتیاں دی پوجا نو ختم فرمایا ہے۔ پھر بدبخت جنات دی پوجا کر دے نے، وَجَعَلُوا بَيْنَهُ وَبَيْنَ الْجِنَّةِ نَسَبًا وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ الْجِنَّ وَخَلَقَهُمْ۔ اے جنہاں نو عالم الغیب، اے ہن فیصلہ تسی کرنا ہے۔ ساڈے ملک چ کی ہو رہا ہے؟ ساڈے بھی ایتھے کوئی آندا میرے کو فلانا موکل ہے، میرے کو فلانا غیب دیاں خبراں دین والا ہے، جنات دیاں پوجا کر دے، اللہ دے درمیان انہاں نو وسیلہ سمجھ دے۔ تیسرے نمبر تے ستاریاں دی پوجا کر دے، آندے نے فلانے ستارے دی وجہ تو بارش ہوئی ہے، فلاں ستارہ گردش اندرے تا نقصان ہویا ہے۔ ہن امان دھرنا دسو، لا الہ الا اللہ دے نام تے اسی ملک حاصل کیتا ہے، سارے ذرا مل کے بولو اس ملک دا نا کی ہے؟ پھر بولو نا کی ہے؟ لیکن انہوں بنایا جا رہا ہے شرکستان۔ تو آڈے فیملی میگزین، ماہانہ میگزین، ہفت روزہ میگزین، ششمائی میگزین، اینا چھ بقیدہ ایک پیج چھپ دے یونیورسٹی دی طلبہ، یونیورسٹی دا طالب علم، ایک عام نام نہاد مسلمان پوچھ دے کہ آج کل نا میں بڑے نقصان اندر ہاں، کوئی نفع نہیں مل رہا تے میرے مقدر دا ستارہ چیک کر کے دسو ہاں میرے کی معاملے نے۔ وہ اگوں لکھ دے جی تیرے مقدر دا ستارہ گردش اندر ہے، ریاست مدینہ اندر اوہی عرب دے بدوں والا شرک کر دے ہو۔ ساڈی دعوت ہے پاکستان نو شرکستان نہ بناؤ، ساڈی دعوت ہے پاکستان نو پاکستان رہنے دیو۔ اور قاری اسحاق صاحب اور انہاں دی پوری ٹیم سیرت نبی دی وساطت دے نال میں احکام بالا تک بڑی محبت نال پیغام دینا چاہنا۔ ان جرائد اندروں، اخبارات اندروں، میگزین رسالے اندروں ایسے پیج ختم کیتے جان جنہاں دے اندر ستاریاں دی پوجا ہے، اور نوجوان نسل دے عقیدے نہ کھیڈیا جا رہا ہے، ساڈیاں بچیاں اور بچیاں نو بد عقیدہ بنایا جا رہا ہے۔ آپ نے فرشتیاں دی پوجا نو ختم فرمایا، جنات دی پوجا نو ختم فرمایا، ستاریاں دی پوجا نو ختم فرمایا۔ اور چوتھے نمبر تے قریش مکہ دا شرک پتہ کی ہے؟ اے اپنے آبا و اجداد دی پوجا کر دے سن۔ حسبنا ما وجدنا علیہ آبانا، آندے سن گلاں ٹھیک کر دے ہو، قرآن بڑیاں سونیاں گلاں دس دے، پر اسی اپنے باپ دادے دے رسم و روایتیں ہیں، اسی اپنے باپ دادے دا دین نہیں چھڑ سکدے۔ میں بڑے بڑے عقلاں والے، شکلاں والے، ڈگریاں والے، علماں والے، باصلاحیت لوگاں نو ویکھے ہے، ساری رات سیرت دا جلسہ سن کے، پروگرام سن کے
دن چڑھے تے تبصرہ کردے نے یار مولویاں نے گلاں تے ٹھیک کیتیاں نے لیکن کی کریے ساڈا نک نہیں رہندا اے ساڈی برادری دی رسم ہے ساڈے باپ دادے دا دین ہے ساڈے باپ دادے کو سارے جاہل سن اے جی او شرک جڑا ساڈے بہاولپور اندر ساڈے پنجاب اندر ساڈے ملک پاکستان اندر بری طرح ساڈے معاشرے اندر موجود ہے لو میں ایک دعا کرنا جے جاگ دے ہو تے آمین کیا جے یا اللہ ابا پرستی دی لعنت تو بھی سانو محفوظ فرما حق سننا یار حق سننا نا تے اپنے اندر جرت پیدا کر جبل استقامت پر جی اللہ پاک نے تینو توحید دی خیرت عطا فرمائی ہے سنت دی محبت عطا فرمائی ہے پھر خاندان سامنے جبل استقامت بن فرشتیاں دی پوجا نو ختم فرمایا میں نہیں اس پاسے جانا کہ کون نور من نور اللہ کہندہ ہے او فرشتیاں دی پوجا ایتھے دے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی پوجا جاری ہے اولیاء اللہ دی پوجا جاری ہے فرشتیاں دی پوجا نو ختم فرمایا جنات دی پوجا نو ختم فرمایا ستاریاں دی پوجا نو ختم فرمایا آباء و اجداد پرستی نو ختم فرمایا اور پنجواں شکر پڑھا شرک پتہ کیڑا ہے یہ دے بڑے بڑے صحیح العقیدہ بھی پھنسے نے ذرا دھیان نہ سنیو اے دا نا ہے ارائیت من اتخذ الہہ ہوا اے عرب جڑے نے خود پرست ہو گئے سن اے بیت اللہ دے متولی سن بیت اللہ دے وارث سن نسل در نسل انہاں دی بڑی عزت سی قیادت سیادت انہاں کول سی تے پتہ کی آندے سن اے ساڈیاں محنتاں دا نتیجہ ہے اے ساڈیاں کوششاں دا نتیجہ ہے اے نسلی طور تے ساڈا رتبہ ہے اللہ دا واسطہ دے کے کہنا بیٹا جی اللہ نے علم دیتا ہے عمل دیتا ہے کاروبار دیتا ہے گھر-بار دیتا ہے میں کر کے خود پرستی نہ کریا کر اے کیا کر میرے تے میرے اللہ دا فضل ہو گیا ہاذا من فضل ربی قد من اللہ علینا میرے تے رب نے فضل کر دیتا ہے میرے جے گناہگار نکمے نو اللہ پاک نے صحیح العقیدہ با اخلاق با کردار نمازی بنا کے میریاں مالی ضرورتاں پوریاں کر دیتیاں نے اے دی اندر میرا کمال نہیں مل کے بولو کمال کہدا ہے پھر بولو کمال کہدا ہے تے پتہ کی کہنا ہے اے رحمت ذوالجلال میاں کار وینا ہے گڈی وینا ہے کوٹھی وینا ہے جو بھی وینا ہے میں نہ کریا کر آکڑیا نہ کر بلکہ کیا کر اے رحمت ذوالجلال میاں دیتی عقل تے خوب کمال میاں اے سونے اللہ دا جمال میاں بڑو لا الہ الا اللہ اے اللہ دی رحمت اللہ دا فضل ہے میرے پیغمبر نے فرشتیاں دی پوجا نو ختم فرمایا ہے جنات دی پوجا نو ختم فرمایا ہے ستاریاں دی پوجا نو ختم فرمایا ہے نبی پاک نے باو اجداد دی پوجا نو ختم فرمایا ہے خود پرستی نو ختم فرمایا ہے اہل کتاب 4 طرح دا شرک کر رہے نے اے بھی نبی پاک نے ختم فرمایا ہے چھٹے نمبر تے اہل کتاب انبیاء دی پوجا کر دے نے حضرت عیسیٰ نو اللہ دا بیٹا کہندے نے حضرت عزیر نو اللہ دا بیٹا کہندے نے نبی علیہ السلام نے اے بھی شرک ختم فرمایا ہے اے جڑے یہود و نصارا نے اپنے مولوی اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ اپنے پیراں فقیراں درویشاں تے مولویاں دی پوجا کر دے نے اے ہن تسی خود فیصلہ کرنا ہے کہ اے شرک ساڈے معاشرے اندر موجود ہے او حلال ہے جڑا پیر فقیر بابے نے حلال قرار دے دیتا ہے او حلال ہے جڑا مولوی نے حلال قرار دے دیتا ہے جو حرام قرار دے دیتا ہے سارے شریعت دے اختیار انہاں نے اپنے بابیاں دی سپرد کیتے اپنے مولویاں دی سپرد کیتے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے احبار پرستی رہبان پرستی اور مولویاں درویشاں دی پوجا نو ختم فرمایا ہے ساڈے معاشرے دی حالت دیکھ لو ساری رات قرآن پڑھ دے رہو حدیث پڑھ دے رہو اللہ دی عزت دی قسم ٹھکرا دیندا ہے قرآن دیاں ایتاں ٹھکرا دیندا ہے میرے پیغمبر دی سنت پوجا کر دے اپنی پارٹی تے اپنے پارٹی دے لیڈر دی پوجا کر دے اپنے درویش دی میرے پیغمبر نے اے بھی پوجا ختم فرمائی ہے انہاں دی تیسری پوجا پتہ کیڑی ہے قبر پرستی لعن اللہ الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائہم مساجدا تے ساڈے تے تھے قبر پرستی نہیں جاؤ میں تانوں چیلنج کرنا کھنجراب تو لے کے کراچی تک کوئی مینوں ایک پختہ قبر وکھاؤ جتھے شرک ہو رہا ہے یہ کوئی شرکستان ہے یہ تے لا الہ الا اللہ دے نام تے حاصل کیتا گیا ملک پاکستان ہے ایک مینوں پختہ قبر دکھاؤ جتھے کو خیر اللہ دی نظر و نیاز ہوئے خیر اللہ دا چڑھاوا ہوئے
ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕੰਮ ਤੇ ਸ਼ਿਰਕਸਤਾਨ ਚ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਕਿ ਹਰ ਸ਼ਹਿਰ ਅੰਦਰ ਮਜ਼ਾਰ ਦਰਬਾਰ ਗੈਰੁੱਲਾ ਦੀ ਪੂਜਾ। ਨਾਲੇ ਕੋਈ ਬੇਵਕੂਫ ਕੌਮ, ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀਆਂ ਹਦੀਸਾਂ ਯਾਦ ਨਹੀਂ। ਯਾਰ ਮੈਂ ਤੇ ਕਦੀ ਕਦੀ ਸੋਚਣਾ ਕਿਹੜੇ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਕਹਿਣਾ ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਆਮਦ ਮਰਹਬਾ, ਨਾਲੇ ਕਬਰਾਂ ਪੱਕੀਆਂ ਬਣਾਣਾ, ਕਬਰਾਂ ਪੂਜਣਾ, ਸਜਦੇ ਕਰਨਾ, ਛੱਲੇ ਕੜੇ ਧਾਕੇ ਪਾਣਾ, ਆਨਾ ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਆਮਦ ਮਰਹਬਾ। ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਆਮਦ ਮਰਹਬਾ ਤਾਂ ਸੀ ਜੇ ਤੂੰ ਕੱਚੀ ਕਬਰ ਬਣਾ। सरकार की आमद मरहबा तासी जे तू तकलीफ अंदर कहंदा या हय्यो या कय्यूम बिरहमते का अस्तगीस अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उशरिकु बिही शैया ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। सरकार की आमद मरहबा ता जे तेरे बाजू ते शिरकिया तवीज ना होए, तेरे गले अंदर शिरकिया तवीज ना होए, तेरे ते शिरक दी हालत है वे रक्शे दे नाल, खोती रेड़ी दे नाल, ट्रक दे नाल और छोटे बच्चे दी जुत्ती बन के रखना है। ते जे पूछ लो कि छोटे बच्चे दी जुत्ती क्यों बन्नी हूं, आंदा मैनू नजरे बद तो बचांदी। बदतरीन शिरक तेरे मुल्क दे अंदर, इस मुल्क का नाम है पाकिस्तान। असी नगर नगर गली गली जड़ियां कानफ्रेंसां कराने ना, असी ये कहने लोगों इनू पाकिस्तान ही रहन दियो, इंशाअल्लाह जिनी देर तक असी जिंदा वां जड़े जागदे हो ओ बोलियो असी इनू शिरकस्तान बनन देना। फिर बोलो शिरकस्तान बनन देना, फिर बोलो शिरकस्तान बनन देना। इंशाअल्लाह ये पाकिस्तान पाकिस्तान ही रहेगा, लेकिन तुहानू ये फिक्र देना जरूरी है, तुहानू ये मसला दसना जरूरी है। फरिश्तियां दी पूजा, जिन्नात दी पूजा, सितारियां दी पूजा, अबाओ अजदाद दी पूजा, मन दी पूजा, अंबिया दी पूजा, दरवेशां दी पूजा, कबर परस्ती नबी पाक ने खत्म फरमाई। लेकिन साडे मुल्क दे अंदर सब शिरक दियां किस्मां मौजूद ने। और एक इन्हां दा शिरक है अहले किताब दा जादू परस्ती, टूने टोटके, काला इलम। ते साडे ते वेख लो तुसीं खानदानां च पढ़ के इन्हां दा मुताला कर लो खानदानां दा। कदी तुसीं सुनिया कि फलाने आपस च लड़ पै ने ते किसी ने काला इलम कराया होवे? साडे मुसलमानां च वेख लो कोई भी किसी बदल शाह को नहीं जांदा, ना कोई शाही नजूमी साडे मुल्क च, ना कोई हिंदू नजूमी। तेनू मैं कवां ते कवां कि तू किहड़े मुंह नाल नबी पाक दा उम्मती है बदबख्ता शाही नजूमी कोल जांदा शके भरा नू जलील करन लई। औरतां दे अकीदे दा बेड़ा गर्क, अपने खामद वास्ते काला इलम करांदी है जाके बदल शाह दे कोल। और मैनू किसी ने एक औरत का क्लिप सुनाया, वो किसी बदल शाह नू जाके कहंदी है मेरा बंदा मेरे ना काबू नहीं ते फीस जिन्नी लैनी है ले लो ते कोई काला इलम कर दियो। उन्हें फीस दसी ते आंदा इंशाअल्लाह इहो जिहा इलम करांगा तेरा बंदा अख च पाया रिड़केगा भी नहीं। और लोगों ऐ सुन वालियां गल्लां नहीं, कलेजे फटदे ने। तू रब दे कुरान नाल गद्दारी करके जी रहे हैं, मेरे पैगंबर दी सीरत नाल गद्दारी करके जी रहे हैं। कारी मोहम्मद इसहाक साहब और उन्हां दी पूरी टीम जमात दा पैगाम है वे एक दर दा मंगता बन, एक दर दा वफादार बन, रब दा गद्दार ना बन। दुनिया भी बर्बाद ते आखिरत भी बर्बाद। कबर परस्ती इस मुल्क अंदर, शिरक परस्ती इस मुल्क अंदर, सितारियां दी पूजा इस मुल्क अंदर, जादू परस्ती इस मुल्क अंदर। चाहे इमरान खान है, चाहे शहबाज शरीफ है, चाहे जरदारी है, चाहे फजलुर रहमान है, जिहदे कोल भी हुकूमत बाला दे इख्तियारात ने, असी बड़ी माजरत दे नाल बिसादत कहने आ साडे मुल्क पाकिस्तान अंदरों इन्हां नजूमियां दा खात्मा कीता जाए जिहड़े दिन रात साडे मुसलमानां दे अकीदियां ते डकैती कर रहे ने। सारे काले शिरक इस मुल्क अंदर मौजूद। आखिरी बात सुनना फिर मैं बात खत्म करा। फरमाया अल्लज़ीना आमनू वलम यलबिसू ईमानहुम बिज़ुल्मिन उलाइका लहुमुल अम्न व हुम मुहतदून। एटम बम बना लो, अमन नहीं जे मिलना। फौज जिन्नी मर्जी मजबूत कर लो, अमन नहीं जे मिलना। जिन्नी मर्जी तरक्की टेक्नोलॉजी आगे बढ़ जाओ, अमन नहीं जे मिलना। जे अमन चाहते हो तो इस धरती नूं दरबारां तो पाक करो, मज़ारां तो पाक करो, छलियां कड़ियां धागियां तो पाक करो, गैरुल्लाह दी पूजा तो पाक करो। मेरे पैगंबर ने फरिश्तियां दी पूजा नूं खत्म फरमाया है, मेरे पैगंबर ने सितारियां दी पूजा नूं खत्म फरमाया है, मेरे पैगंबर ने जिन्नात दी पूजा नूं खत्म फरमाया है, अबाओ अजदाद परस्ती नूं
ختم فرمایا ہے، میرے پیغمبر نے خود پرستی نو ختم فرمایا ہے، انبیاء دی پوجا نو ختم فرمایا ہے، درویشاں پیراں فقیراں دی پوجا نو ختم فرمایا ہے، قبر پرستی نو ختم فرمایا ہے، میرے پیغمبر نے جادو پرستی نو ختم فرمایا ہے۔ اچھا آخری شرک 10واں جے ان منافقین دا۔ اچھا میں نہیں کوئی گل کہنی تے فیصلہ نہ تُو ہی کرنا ہے، میں صرف تانوں دسن ڈیاں ساڈے ملک دا نا کی ہے۔ عورت دے بولے میں تقریر پھر شروع کر دے، سارے بولو ملک دا نا کی ہے تے اوڑی اوڑی کی بندا جا رہا ہے کی؟ انشاءاللہ اسی شرکستان بنن دینا، پھر بولو شرکستان بنن دینا۔ 10واں شرک برساتی ٹڈیاں دی طرح بادل دی طرح تیرے ملک اندر شرک منڈلا رہے ہیں، وہ شرک ہے منافقین دا کی؟ انہوں اسی قرآن دی اصطلاح چاہنے ہیں التحاکم الی الطاغوت۔ دا معنی کی ہے کہ قرآن دا فیصلہ نہیں مننا، حدیث دا فیصلہ نہیں مننا۔ منافق پتہ کی کر دے سن؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو لاندے سن، نبی علیہ السلام ایک فیصلہ کر دے سن، انہوں نے فیصلہ پسند نہیں سی آندا، یہودیاں دی عدالت ٹر جاندے سن۔ کیوں؟ اوتھے جا کے پیسے دیندے سن، رشوت دیندے سن تے فیصلہ اپنی مرضی دے مطابق کرا لیندے سن۔ تے اسی تے انگریز دے لاء نوں نہیں نہ مانتے، اسی تے انگریزی قانون دے مطابق فیصلہ نہیں نہ کردے، اسی تے اپنے بہاولپور دے علماء نوں عزت دینے ہاں۔ مینوں دسو کوئی بھی ایک مسلمان ہوئے یار خلا ہو جاندا ہے، طلاق ہو جاندی ہے، وراثت دا مسئلہ ہو جاندا ہے، تیرے بہاولپور دے سارے علماء دنیا تو چلے گئے نے، تو خیر دے قانون کو جا کے فیصلہ کرائیں، جاؤ عدالت جا کے پڑھو۔ عدالت بھی سب تو پہلے تانوں پنچایت ال کل دیے۔ سیرت النبی دا سب تو بڑا پیغام اپنیاں جوان بچیاں لے کے، اپنیاں جوان بیٹیاں لے کے انگریز دے قانون دے مطابق دردہ دے تکے کھاندے ہو، کتے جھگڑا ہو جائے تے شہر دے 2 عالماں کولوں جا کے فیصلہ کرا لو، خاندان دے کسے بڑے کولوں فیصلہ کرا دو، غصہ نہ کرو۔ جنہیں عدالتاں وچ رلدے پھردے ہو میری گل مائنڈ نہ کریو، تہاڈے وڈکے وٹیرے مر گئے نے۔ جوان بچیاں لے کے مسلمان عدالتاں وچ کھڑا ہے اور انگریزی لا دے مطابق اپنے سارے فیصلے کروا رہے ہیں۔ پنچایت نو اہمیت دیو، اپنے علماء نو اہمیت دیو۔ اگر میں سمجھنا کو ایک بندہ بھی یہ ذہن بنا کے چلا گیا ساڑھے سب دی بخشش واسطے کافی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر قسم کا شرک ختم فرمایا ہے۔ نبیوں نے توحید ہم کو سنائی، بدن اپنا پتھروں سے زخمی کرا کر وہ کہتے تھے لوگوں پڑھو لا الہ خدا کے سوا کوئی داتا نہیں ہے۔ وہ پیارا جا جا کے غاروں میں رویا، قبر تے چکن تو پہلے، چھلا کڑا دھاگا پھان تو پہلے، اور غیر دے در تو جان تو پہلے، اللہ نال شرک کرن تو پہلے، کالا علم کران تو پہلے، وہ کڑیاں یاد کرے اگر وہ پیارا جا جا کے غاروں میں رویا، جو امت کی خاطر پریشان ہویا، ہو جائے میری جان قربان ان پر، ہو لاکھوں درود و سلام ان پر۔ وہ پیارا جس نے سب کچھ لٹایا، شرک کے ایوانوں کو جس نے ہلایا، صبح و شام جس کو سب نے ستایا، ہو جائے پوری کائنات قربان ان پر، ہو لاکھوں درود و سلام ان پر۔ 10 قسم دا شرک میرے پیغمبر نے ختم فرمایا۔ لو جی ہن تہانوں نا سیرت دا جڑا نا ابتدائی خطہ اے سمجھ آ گیا ہونا یار نبی علیہ السلام سونے بھی انے سن، پیارے بھی انے سن، انہاں قریش مکہ نوں پیڑ کی پئی کہ نبی پاک دے دشمن ہو گئے۔ آپ کہندے سن فرشتے نہ پوجو، اے تہاڈا کوئی واسطہ وسیلہ نہیں، جنات نہ پوجو، ستارے نہ پوجو، بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اللہ دے نال جوڑیا۔ اچھا توحید دا سادہ معنی پتہ کی ہے؟ اللہ نو ایک من کے اللہ نال لایا کر تے جیہو جے بھی حالات بن جان پھر اللہ نہ نبھایا کر، غداری نہ کر۔
ਲੋਕੀ ਪੂਜਦੇ ਪੈ ਸਨ ਕਬਰਾਂ ਨੂੰ, ਕੁਝ ਕਬਰਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਹਜਰਾਂ ਨੂੰ, ਐਨਾ ਦਰ ਦਰ ਦਿਆਂ ਪੁਜਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਇੱਕ ਦਰ ਤੇ ਝੁਕਾਨ ਆਇਆ, ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਬਣ ਕੇ ਇਮਾਮ ਆਇਆ। ਵਧੇ ਹੌਸਲੇ ਕੁਲ ਕਮਜ਼ੋਰਾਂ ਦੇ, ਟੁੱਟ ਜ਼ੋਰ ਗਏ ਸ਼ਾਹ ਜ਼ੋਰਾਂ ਦੇ, ਸੋਹਣਾ ਦੁਖੀਆਂ ਨੂੰ ਰੱਬ ਨਾ ਮਿਲਾਨ ਆਇਆ, ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਬਣ ਕੇ ਇਮਾਮ ਆਇਆ। ਅੱਛਾ ਮੈਨੂੰ ਸਾਥੀਆਂ ਦੇ ਹਨ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਬਹੌਲਪੁਰ ਆਣਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਆਉਣਾ ਹੈ। ਆਦੇ ਹਨ ਫਿਰ ਵਜ਼ੀਫਾ ਇੱਕ ਜ਼ਰੂਰ ਬਿਆਨ ਕਰ ਛੱਡਿਆ ਜੇ। ਲਓ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ, ਮੈਂ ਵਜ਼ੀਫਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਛੱਡਣਾ। ਮੈਨੂੰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵਜ਼ੀਫੇ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦਿਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਲਿਖਦਿਆਂ 15-20 ਸਾਲ ਤੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਵਜ਼ੀਫਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣ ਲੱਗਾ ਨਾ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਬਾਰਕ ਅੱਲਾ, ਕੰਨ ਖੋਲਿਓ, ਸਾਡੇ ਦੀਨ ਅੰਦਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਜ਼ੀਲਤ ਵਾਲਾ ਵਜ਼ੀਫਾ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। औलाद मिलेगी, बरकत मिलेगी, सुकून मिलेगा, नूर मिलेगा, दिल दी हर ख्वाहिश अल्लाह तेरी पूरी करके इंशाअल्लाह हर शर तो बचाएगा। बस है चलदा फिरदा ना कसरत दे नाल वजीफा पढ़, पूरे दीन दा खुलासा। ओ केड़ा वजीफा है? सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। चलदा फिरदा बहंदा उठदा मोटरसाइकिल साइकिल घर बार कारोबार, अगर खवातीन सुन रही ने आटा गुंदियां कपड़े इस्त्री कर दिया, हजारां दी तादाद अंदर पढ़ो सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। ऐदरा 4 दिन पढ़ के ते देख, 4 दिन पढ़ के ते देख, ਇਹਦਾ माना की है? सुभान अल्लाह, अल्लाह तेरी ज़ात भी पाक है, तेरी बात भी पाक है, तेरा फैसला भी पाक है, तेरी शरीयत भी पाक है। कान खोली अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह जेड़े हाल च भी रखे है ना, मैं तेरे गिले शिकवे नहीं करदा, अल्लाह मैं तेरा शुक्र भी अदा करना, मैं तेरियां तरीफां भी करना। ला इलाहा इल्लल्लाह दा की माना है? सुभान अल्लाह, अल्लाह तू पाक, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तेरा शुक्र। ला इलाहा इल्लल्लाह तर्जमा सुन, अल्लाह मैं तेरा दर छड़ के जावां ते जावां किथे, तेरे तो सिवा मेरा है ही कोई नहीं। मेरा आस भी तू, मेरी आस भी तू है, मेरा प्यार भी तू है, मेरा यकीन भी तू है, मेरी मोहब्बत भी तू है। ते अल्लाह अकबर दा की माना है? अल्लाह अकबर, अल्लाह वड्डिया, अकल नहीं सी मन दी मना के छड्डिया, साडे उत्ते छत पा के विचों पानी कढ़िया। अल्लाह अकबर, अल्लाह वड्डिया, अकल नहीं सी मन दी मना के छड्डिया, गोल जे आंडे विचों चूजा कढ़िया। अल्लाह अकबर, अल्लाह वड्डिया, अकल नहीं सी मन दी मना के छड्डिया। जिस दरिया विच फिरौन नूं डुबोया सी, जिस दरिया विच फिरौन नूं डुबोया सी, उसे दरिया विचों मूसा नूं बाहर कढ़िया। अल्लाह अकबर, अल्लाह वड्डिया। मिल के बोलो, अकल नहीं सी मन दी। बस यार एक दर दे मंगते पढ़ो यार, एक दर दे सवाल। तौहीद नूर है, इधर वेख, तौहीद रोशनी है, तौहीद इनकलाब है। जिस बंदे के अंदर तौहीद उतरे वो बेगैरत नहीं हो सकता, हराम खोर नहीं हो सकता। इंसान नूं सब नालों ज्यादा मजबूत लगाम देने वाली चीज अल्लाह दी तौहीद। यार जदों असीं आने अल्लाह वेंदा भी है, अल्लाह सुनदा भी है, अल्लाह वेंदा भी है, अल्लाह सुनदा भी है, अल्लाह खबीर बाखबर भी है, ते फिर कुंडे ला के किवें बदमाशी कर लेना है, फिर गड्डियां च बह के चुगलियां किवें कर लेना, फिर मजलिस च बह के शराबां किवें पी लेना है। भाई जान जिंदगी दे तमाम मसाइल दा हल ये अल्लाह पाक दी तौहीद अंदर है। ते अंदर मैनूं सबक सुनाओ। हम माशाअल्लाह मेरा प्रोग्राम बयान खत्म हो गया। नबी अलैहिस्सलाम ने किन्ने किस्म दा शिरक खत्म कीता है? अद्धे बोलियो किन्ने किस्म दा शिरक खत्म कीता है? इस मुल्क दा नां की है? अद्धे बोलियो, सारे बोलो मुल्क दा नां की है? फिर बोलो की नां है? ते हौली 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 की बनदा जा रहा है। ते इन्हां नौजवानां ते असीं इंशाअल्लाह रल मिल के इनू शिरकस्तान बनन देना। फिर बोलो इंशाअल्लाह शिरकस्तान बनन देना।